السلام عليكم. السلام امید ہے نہ جان کس کی ہے ویری گڈ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. فائنلی ہم پہنچ گئے ہیں اپنے منچ پر ذہنی آزمائش کے. کل سلسلہ نہیں ہو سکا, اس کے لیے معذرت خواہ بھی ہوں, لیکن ماشاءاللہ مدنی مذاکرہ آپ نے دیکھا. اب سے کچھ دیر کے بعد پاکستان میں 9 بجے انشاءاللہ سلسلہ شروع ہو جائے گا. ابھی سے ہی ماشاءاللہ اسلام پہ آنا شروع ہو گئے ہمارے اسٹوڈیو میں, اور آپ بھی تیار ہو جائیں انشاءاللہ. اور آج آپ نے بھرپور دیکھنا بھی, ایک اور نیت کر لیں کہ ذہنی آزمائش سلسلہ آپ نے علم دین سیکھنے کے لیے دیکھنا ہے. تو اس کے لیے آپ ہو سکے تو قلم اور کاغذ لے کر, کوئی کتاب یا کاپی لے کر رکھیے, تو لکھتے بھی جائیے گا تو بہت کچھ انشاءاللہ آپ کو اس دوران سیکھنے کو مل جائے گا. آج پاک وطن شریف اور باب المدینہ, سبحان اللہ, بابا فرید کے شہر سے اسلام آئے ہیں اور باب المدینہ سے انشاءاللہ ہوگا. تو کچھ تیاریاں بھی دیکھیں کہ اس سلسلے سے پہلے کس طرح تیاریاں ہوتی ہیں. تو پھر انشاءاللہ آج آپ کو ایک سرپرائز بھی دینا ہے. آج سے ایک نیا سیگمنٹ ہے, اور انشاءاللہ امید ہے بہت سارے مدنی چینل کے ناظرین کے لیے سرپرائز ہوگا. سرپرائز کیا ہے وہ آپ غور کرتے رہیے, کمنٹس کرتے رہیے انشاءاللہ. تو اس کو بھی دیکھتے ہیں کیا ہوگا سرپرائز. نعت خواں اسلام پہ آ گئے, مجھے آئی ایف بی وغیرہ لگا دے. جی جی سب کے نام سے آگے کنڈوں پہ میرے
کر رہے ہیں عارف آصف پانچ اور ایک چھ ہیں میرے علاوہ چھ بھی ہیں چھ پانی میں کون کون سے نام دکھائے ہاں اچھا یوں کریں گے آ تو جائیں پہلے اصل چیز تو یہ کہ وہ آ جائیں اب مجھے باؤل منگوا دو میں باؤل کی بہت ٹینشن ہو رہی ہے اس کو کریں گے ہم تقریباً دو سیگمنٹ کے بعد سسپنس ابھی شروع میں بتا دیں گے ایک نیا نیا وہ ہے ماشاء اللہ وعلیکم السلام و رحمۃ اللہ